अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे और एक बड़ी ही अफसोसनाक खबर आप लोगों तक पहुँच गई होगी। इस वक्त आपको पता है कि आधे से ज़्यादा पंजाब जो है वो इस वक्त नॉर्दर्न एरियाज़ में है। आप लोग मेरे भी व्लॉग्स देख रहे हैं कि मैं भी नारान से अभी अभी होकर आई हूँ, और जिस तरह से हम लोग कई कई घंटे वहाँ सड़कों के ऊपर, मैं आपको ये ऐसे अल्फाज नहीं इस्तेमाल करना चाहती, यानी कि इकट्ठे ही सब लोग चले जाते हैं नॉर्दर्न एरियाज़ को एंजॉय करने, और फिर जो वहाँ पे हालत होती है, और जिस तरह होटल्स के अंदर फिर एक एक बंदे का वो लोग फ़ायदा उठाते हैं और इतना इतना रेंट मांगते हैं, और फिर जो वेदर की सिचुएशन थी जो लोग समझ के गए थे वैसा नहीं था। स्वात का वेदर जो है वो अच्छा नहीं है इस वक्त, और वहाँ पर आप लोगों ने खबर सुनी होगी कि जनाब ये जो पंजाब के अंदर मूसलाधार बारिशें शुरू हुई हैं उसके नतीजे में जो स्वात का जो दरिया है वो इतना बिखरा है कि वहाँ पर एक ही ख़ानदान के कितने सारे अफराद और बेशुमार जो लोग हैं वो दरिया के अंदर बह गए। और वहाँ पर हुकूमत किस तरह की है केपीके के अंदर, और वो क्या रेस्क्यू करते हैं लोगों को, वो तो आपको अच्छे तरीके से पता ही है। अब ये ख़ानदान के अफराद कौन थे, इनकी क्या डिटेल्स थी, कितना नुकसान हुआ है, हुकूमत ने क्या किया है, तमाम तफसीलात कोशिश करूँगी एक ही व्लॉग में आपको बता दूँ। इस वक्त पंजाब के अंदर मूसलाधार बारिशों का सिलसिला जारी है, और पिछले 3-4 दिन से जो है वो वेदर यहाँ पे हब्स वाला बना हुआ है, लेकिन बारिशें लगातार हो रही हैं। मूसलाधार बारिश के बाद दरियाए सवात जो है वो बिखरा है, और 7 मकामात पे 75 से ज़ायद अफराद जो हैं वो अब तक इस दरिया की नज़र हो चुके हैं, बह चुके हैं। 9 की लाशें जो हैं वो बरामद हुई हैं, और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर मूसलाधार बारिशों के बायस जो है वो दरियाए सवात में ये सब हुआ है, जहाँ पर मैंने आपको बताया कि 75 से ज़ायद अफराद जो हैं वो बह गए हैं, जिसमें 8 अफराद की लाशें जो हैं वो अब तक निकाली गई हैं। 55 अफराद को उनकी गवर्नमेंट का कहना ये है कि हमने रेस्क्यू कर लिया है, जबकि 20 से ज़ायद अफराद ऐसे हैं जिनकी अब भी तलाश जो है वो जारी है। और रेस्क्यू तर्जुमान है जो वहाँ पे जी, उनका नाम है नियाज़ अहमद, उनका कहना ये है कि ज़िला सवात में मूसलाधार बारिशों के बायस जो है वो सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है। ये अपने ख़ानदान के बारे में सुना होगा, जिनका ख़ानदान जो है वो सुबह सुबह वहाँ पर नाश्ता करने के लिए दरिया के किनारे जो है बैठा था। वो लोग जो वहाँ पे नहीं जाते, मैं उनको बता दूं कि दरिया के किनारे ही होटल ज़्यादातर बने होते हैं, वहीं पे वो पानी के करीब बिठा के जो है वो खाना खिला रहे होते हैं, वहीं पे लोग रह रहे होते हैं। तो वो दरिया जो है वो बहुत, उनकी सतह नीचे होती है। अचानक से ऐसा बैठे बैठे क्या हुआ कि वो लोग अभी बैठे थे और पीछे से ऐसा सैलाबी रेला आया कि वो सबको बहा के ले गया। और वहाँ पर लोग जो हैं, अवाम जो हैं वो देखते रहे आँखें फाड़ फाड़ के। रेस्क्यू 11122 को बुलाया, उन्होंने जनाब क्या किया, उन्होंने भी कुछ नहीं किया। बहरहाल बाईपास के मकाम पे जो है शहरियों में जिनके नाम आपको बता दूं, आबिद अली ख़ान और अजीज़ुल हक, ये सियालकोट के थे, और मर्दान से ताल्लुक़ रखने वाली 3 फैमिलीज़ जो हैं वो दरिया के किनारे नाश्ता करने के लिए बैठे हुए थे। इसके अलावा एक बजरी का एक टीला था, उसके ऊपर बैठ के नाश्ता कर रहे थे, जो गैर कानूनी तौर पे वैसे खोदा गया था। ये गलत बात है। होटल्स क्या करते हैं कि देखते भी नहीं है कि यहाँ पे लैंडस्लाइडिंग हो सकती है, यहाँ पे तुग़यानी आ सकती है। वहाँ पे हर जगह जो उन्हें लगती है वो लगता है कि जी बस हमारी जगह, हम यहाँ पे किसी को भी बढ़ा दें। उन्होंने बताया कि अचानक दरिया में पानी की सतह बुलंद हुई, और वह टीला जो है वो चारों तरफ से पानी के अंदर जो है वो घिर गया। लोग जो हैं वो किनारे तक भी नहीं पहुंच सके, क्योंकि दरमियान में गड़ा था और पानी का बहाव जो है वो बहुत ही तेज़ था। एनी शाहिद जो वहाँ पर थे, उनके मुताबिक उनका कहना यह है कि पानी का रेला एक एक करके वहाँ मौजूद तमाम अफराद को अपने साथ बहा के ले गया। मकामी अफराद के मुताबिक उन्होंने बताया कि फौरी तौर पर ज़िला इंतज़ामिया और रेस्क्यू 11122 को उन्होंने इत्तला दी। इमदादी टीमें जो हैं वो 1 घंटे के बाद वहाँ पर आईं, और जब वो पहुँचे तो तब तक जो है वो 8 लाशें अस्पताल पहुँचाई जा चुकी थीं, और तब तक वो ये कह चुके थे कि जनाब हमारे पास तो कोई ऐसा सामान ही नहीं है कि या हमारे पास तो रेस्क्यू करने के लिए ऐसी कोई चीज़ें ही नहीं है। पंजाबी में वो कहते हैं दुर फिटे मुँह, माजरत के साथ मुझे कहना पड़ेगा। क्या कहूँ मैं आपको, फिर मैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ख़िलाफ़ बोलूँगी तो बहुत सारे लोग मुझ पर खफा होंगे। वहाँ पे तो बेचारे लोगों की हालत आज तक भी ऐसी अबतर है ना, हम तो चले जाते हैं नेचुरल ब्यूटी देखने, अदरवाइज़ ना सड़कें, ना इंफ्रास्ट्रक्चर, ना एक दरिया से दूसरे दरिया तक जाने के लिए कोई पुल बनाए हुए हैं, बुरी हालत। मतलब आप अंदाज़ा कर लें। रेस्क्यू 11122 जो है उनकी इब्तदाई रिपोर्ट जो है, अब वो क्या कहते हैं जी, उनकी भी सुन लें। वो कहते हैं कि बाईपास रिलैक्स होटल, ये रिलैक्स होटल था जी, उसके करीब 17 से ज़ायद अफराद के डूबने का खदशा था, जिनकी तलाश जो है वो अब तक जारी है, और 8 को हमने अब दरियाओं से निकाल लिया है, जबकि दीगर लापता अफराद की तलाश में जो है वो गोताखोर और इमदादी टीमें जो हैं वो मसरूफ़ हैं अब तक। इसमें आपको ये भी बताऊं कि बाईपास के करीब जो दरिया है
وہ جو وہاں سے تباہی پھیلی ہے، وہاں پہ خاندان جو پورا تھا اس کے زندہ بچ جانے والے یعنی باقی سارے افراد ڈوب گئے، اس میں سے ایک فرد جو زندہ بچا، اسکرین کے اوپر شاید آپ کو نظر بھی آ رہا ہو، اس نے بتایا کہ جناب اس کی 2 بیٹیاں اور خاندان کے 9 افراد دریائے سوات کی نظر ہو گئے، جن میں اکثریت خواتین اور بچوں کی تھی۔ اللہ اکبر! یقین کریں کہ یہ فوٹیجز جب میں نے دیکھی ہے نا، میرا دل اس طرح دکھی، کیونکہ میں اس چیز کو زیادہ محسوس اس لیے کر سکتی ہوں کہ میں ابھی انہی علاقوں کے اندر تھی، میں نے وہاں پہ لوگوں کی حالتیں دیکھی ہیں۔ بہرحال واقعی کی یہ جو خوفناک فوٹیج سامنے آئی ہے، اس میں خواتین اور بچوں سمیت 1 درجن افراد کو مٹی کے ٹیلے میں پھنسا ہوا دیکھا جا سکتا ہے۔ فوٹیجز سب کے سامنے ہیں، لیکن لوگ بیٹھ کے کیا کریں، تماشا دیکھ رہے ہیں۔ یا تو پھر ان ہوٹل والوں کو شرم آنی چاہیے جو اس طرح کی جگہوں پہ لوگوں کو بٹھا تو دیتے ہیں، تو پھر ان کے پاس ریسکیو کا سارا سامان ہونا چاہیے، یا پھر ان کو لائف جیکٹس بنا کے ادھر بٹھایا کریں، یا پھر جناب کیا کریں کہ رسیاں ان کے پاس ایسی ہونی چاہیے کہ وہاں سے کم از کم لوگوں کو پکڑ کے کھینچ تو سکیں۔ پھر کہوں گی کہ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ بہرحال ریسکیو کے مطابق ان کا کہنا یہ ہے کہ امام ڈھرئی کے اندر جو ہے وہ علاقہ ہے، وہاں پہ 22 افراد سیلاب کے اندر پھنسے تھے، اور وہ ان کو ہم نے جناب ریسکیو کر لیا ہے۔ اور ان کا کہنا یہ تھا کہ غالگے کا مقام ہے جی، وہاں پہ 7 افراد پھنسے تھے، اس میں سے ایک شخص کی لاش برآمد ہو گئی ہے، اور دیگر جو باقی 6 ہیں وہ تو ڈوب چکے ہیں جناب، اب ان کی تلاش جاری ہے۔ ریسکیو کا کہنا یہ ہے کہ مانیار کا علاقہ ہے جی، وہاں پہ 7 افراد پانی کے ریلے میں پھنسے تھے، جنہیں نکالنے کے لیے سرچ آپریشن جناب جاری ہے۔ جب ظاہری بات ہے ڈوب جاتے ہیں تو پھر پیچھے تو سرچ آپریشن ہی رہ جاتا ہے نا، وہ بھی جب مری ہوئی لاشیں سامنے آ جائیں گی تو اللہ معاف کرے، جن کے پورے خاندان اجڑ گئے ان سے پوچھو۔ ریسکیو کے مطابق مٹا کا علاقہ ہے جی، وہاں پہ برا باما خیلا، وہاں پہ 20 سے 30 افراد جو ہیں وہ سیلاب کے اندر اس وقت بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ پاک فوج کے افراد، وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کے ملک میں زلزلہ آ جائے، سیلاب آ جائے، کچھ بھی آ جائے، آنے کو جناب آپ کے فوجی بھائی ہیں، تو وہ پاک فوج جو ہے وہ سیلابی ریلے میں پھنسے ہوئے جو لوگ ہیں ان کو ریلیف پہنچانے کے لیے اور ان کو ریسکیو کرنے کے لیے وہ مشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ اب تک 3 لوگوں کو زندہ بچایا جا چکا ہے۔ دوسری طرف ایبٹ آباد کے اندر جو ہے وہ اس وقت طوفانی بارشیں جاری ہیں، ندی نالوں کے اندر طغیانیاں آئی ہوئی ہیں، سڑکیں گلیاں جو ہیں وہ ہر جگہ پانی بھرا ہوا ہے۔ اس سے پہلے تو میں کل دیکھ رہی تھی کہ اسلام آباد اور راول پنڈی کے اندر بھی کئی پل گرے ہوئے ہیں، اور راول پنڈی کے اندر تو سیوریج کا بتایا تھا کہ سارا پانی نکل کے باہر آیا ہوا ہے، کراچی کے اندر بھی یہی صورتحال ہے۔ ابھی آپ سوچیں کہ بارشیں ہوتے ہوئے 2-3 دن ہوئے ہیں، اور ابھی آپ سوچیں کہ آگے پورا جولائی پڑا ہوا ہے۔ اچھا جی، پھر گلیات کنڈلا جو ہے وہاں پہ بارش کے باعث درخت گرے ہیں، دریا کے اندر کئی لوگ گرے ہیں جناب، سڑکیں بند ہو گئی ہیں، قطاریں لگ گئی ہیں۔ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہیں انہوں نے کیا کیا جی، انہوں نے اس واقعے کے اوپر اظہار افسوس کیا ہے۔ یہ بھی بہت شکریہ کہ ان کو اس بات کا بھی خیال آیا کہ اپنا منہ ہلا کے اظہار افسوس کرنا ہے۔ ویسے ہم لوگ بھی پاکستانی بڑے ڈھیٹ ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ آج سے 2 سال پہلے بھی ایک واقعہ ہوا تھا مری کے اندر۔ مری میں کیا ہوا تھا کہ برف کے اندر سارے سیاح پھنس گئے تھے، آپ کو یاد ہے نا، اور پھر کتنی اموات ہوئی تھی۔ پھر اس کے بعد یہ سوات والی خبر میں کوئی پہلی بار آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر رہی، ہر سال یہاں پہ سیلاب آتا ہے۔ پچھلے سال بھی آپ کو یاد ہوگا، اس سے پچھلے سال بھی آپ کو یاد ہوگا کہ دریا بپھر گئے تھے، اور دریا کے کنارے جتنے ہوٹل تھے وہ تباہ ہو گئے تھے، لیکن لوگوں کو پھر شرم نہیں آتی، لوگ پھر وہیں پہ جا کے ہوٹل بناتے ہیں، انتظامیہ ان کو روکتی نہیں ہے، ریسکیو کے لیے کچھ ان کو عطا پتہ نہیں ہے۔ بہرحال ہمارے جو وزیر اعظم شہباز شریف ہیں جی، انہوں نے واقعے میں لاپتہ افراد کی جلد تلاش مکمل کرنے اور دریا اور ندی نالوں کے قریب حفاظتی تدابیر جو ہیں وہ مزید مربوط بنانے کی ہدایات کر دی ہیں۔ اب ہدایات تو کر دی ہیں، یہ تو گھسے پٹے وہ جملے ہیں جو ہر سال ہم سنتے ہیں۔ بہرحال گنڈا پور نے سوات واقعے پہ اظہار افسوس کیا ہے اور کہا ہے کہ دریائے سوات میں سیلاب متعدد افراد جو بہہ گئے ہیں، اس میں ریسکیو 1122 اور انتظامیہ جو ہے مختلف مقامات پر سرچ آپریشن کر رہی ہے، کرتی رہے گی، اور ان کو جو ہے ریسکیو 1122 والوں کو انہوں نے کارروائیاں تیز کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ علی امین گنڈا پور نے یہ بھی کہا کہ بارشوں اور سیلاب سے متعلق پہلے الرٹ ہم نے جاری کیے ہوئے تھے، اور انتظامیہ سیاحوں اور مقامی افراد سے ان الرٹس کے اوپر عمل درآمد یقینی نہیں بناتی ہے، جس کی وجہ سے یہ واقعات ہوتے ہیں۔ علی امین گنڈا پور کی مونچھیں بھی کبھی اس سیلاب میں بہی ہیں، کبھی علی امین گنڈا پور کی گاڑی بہی ہے، وہ مجھے یاد آ گیا بزدار، ایک دفعہ پنجاب کے اندر آپ کو یاد ہے بڑی بارشیں ہوئی تھیں، سیلاب آیا تھا، تو بزدار صاحب اپنی گاڑی لے کے باہر نکل آئے تھے اور کچھ خواتین کو لفٹ دینے کے لیے اور لائم لائٹ میں آنے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کرتے تھے۔ بہرحال جب تک ہمارا ملک جو ہے، آپ کو پتہ ہی ہے کہ ویدر کس طرح سے چینج ہو رہا ہے، کلائمیٹ چینج کس طرح سے ہو رہا ہے۔ ابھی ہنزا کے اندر نہیں آپ نے وہ دیکھا، وہاں پہ بھی سیلابی ریلا آیا، اور وہ لکسس ہوٹل جو ہے جو انہوں نے عطا آباد جھیل کی بالکل نوک کے اوپر بنایا ہوا ہے، وہ بھی بہنے کے چانسز ہیں، وہاں پہ بھی سیاح پھنس گئے تھے۔
آپ کو پتہ نہیں ہے کہ ہر سال جو ہے بارشیں آتی ہیں تو لینڈ سلائڈنگ ہوتی ہے، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ سڑکیں ٹوٹتی ہیں، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ یہ سب کچھ ہوتا ہے، تو پھر بھی اگر آپ کی حکومتیں جو ہیں وہ لوگوں کو ریسکیو کرنے کا سامان ہی اپنے پاس نہیں رکھتی ہیں اور ایک ایک گھنٹہ جو ہے وہ ان کو ڈوبتے ہوئے دیکھ رہی ہوتی ہیں، بھائی سلام ہے ایسے لوگوں کو۔ بہرحال جیسے ہی اس میں اپڈیٹس ملیں گی تو پھر میں آپ کو آگاہ کرتی رہوں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ بہرحال میں بہت غصے میں ہوں، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے اور آپ کو کیا اس کا حل نظر آتا ہے؟ کیونکہ مقصد پرابلم بتانا نہیں ہے، مقصد ہے کہ اس کا حل کیا ہے۔ جو بھی سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد